نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الكلمة الطيبة صدقة ترجمة حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے مروی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھی بات کہنا صدقہ ہے حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال الکلمۃ الطیبۃ صدقۃ ترجمہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھی بات کہنا صدقہ ہے مسئلہ وضو میں آٹھ چیزیں مکروہ ہیں وضو کا پہلا مکروہ سنت کے خلاف وضو کرنا وضو کا پہلا مکروہ سنت کے خلاف وضو کرنا حج کے فرض ہونے ایک دوسرا مسئلہ حج کے فرض ہونے کی چوتھی شرط ایسی بیماری یا معذوری نہ ہو کہ سفر نہ کر سکے حج کے فرض ہونے کی چوتھی شرط ایسی بیماری یا معذوری نہ ہو کہ سفر نہ کر سکے اسلامی آداب گھر جانے آنے کے آداب پہلا ادب گھر میں داخل ہوتے وقت پہلے دایاں پیر اندر رکھیں گھر میں داخل ہوتے وقت پہلے دایاں پیر اندر رکھیں اطاعت کے فوائد کھانا کھاتے اور پانی پیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے شیطان کھانے اور پینے میں شریک نہیں ہوتا اطاعت کے فوائد کھانا کھاتے اور پانی پیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے شیطان کھانے اور پینے میں شریک نہیں ہوتا دعا کسی بھی سواری پر سوار ہوتے وقت پڑھنے کی دعا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون کسی بھی سواری پر سوار ہوتے وقت پڑھنے کی دعا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون بقي ان شاء الله کل عرض کیا جائے گا وما علينا الا البلاغ